अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल हैं आपके? माशाल्लाह आप सब ठीक होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। बहुत दिन हो गए थे आपसे बातचीत किए हुए, क्योंकि बहुत क्या था, मेरी भी तबीयत कुछ सही नहीं थी और इसके अलावा बच्चे भी कुछ, उनकी भी तबीयत सही नहीं थी, साहब भी बीमार हैं। तो दुआ कीजिएगा अल्लाह पाक इनको सेहत दे, क्योंकि इनको भी थोड़ी बहुत स्किन की भी परेशानी हो गई है और वैसे भी जर्नली भी ये सही नहीं है, तो इसी वजह से भी शुगर भी है और उसके अलावा थोड़ा बहुत बस फिर मुझे टाइम ही नहीं मिल रहा था, बस इनकी तीमारदारियों में लगी हुई और सारा वक्त पर काम काम और काम, सारा वक्त यही काम होते हैं। अभी मैंने माशाल्लाह कुरान पाक भी पढ़ा और अल्लाह पाक को याद भी किया। अभी जाके नमाज़ पढ़ूंगी, ज़ोहर का टाइम होने वाला है और क्योंकि आज है जुम्मा, तो आप ज़रूर दुआओं में याद कीजिएगा मुझे, मेरे बच्चों को, मेरी बच्ची को। तो बस आपकी दुआएं हमें चाहिए। अल्लाह पाक आप सबको ज़िंदगियाँ दे, ज़िंदगियों की कमी किसी को भी ना दे, क्योंकि बस हम क्या कह सकते हैं, ये जो कमी है ना, इसकी कमी कोई चीज़ नहीं भर सकती। सेहत भी होती है, चलो कभी सेहत ख़राब हो गई, कभी सही हो गई, तो सही हो जाती है, तो कोई ना कोई दवाई ले लिया, कुछ ना कुछ कर लिया तो सही हो जाती है। बस साहब की भी बहुत तबीयत सही नहीं थी, इनके छोटे भाई का इंतकाल हो गया, तो बस वो भी गम इन्होंने सीने से लगाया है, इसी वजह से बस इनकी तबीयत सही नहीं रहती। और रोज़ मुझे कहते हैं कि बस पता नहीं मुझे क्या हो रहा है, मुझे अपना भाई बहुत याद आता है। भाई ज़ाहिर है बहन भाई हैं, तो आज अजीब बातें कर रहे थे, तो मैंने कहा कि अभी ये तो खला कोई भी नहीं भर सकता, ये तो जो भी कमी हुई है, अभी ये कमी सारी ज़िंदगी के लिए हमारे लिए अभी तो हो गई, तो क्या कर सकते हैं। जिसकी जितनी ज़िंदगी होती है वो उतनी ही अपनी काट गुजार के और यहाँ से रुखसत हो जाता है। अल्लाह पाक सबको गरी के रहमत करे, जो भी हमारे अपने गए हैं अल्लाह पाक उनको उनके दर्जात बुलंद करे। और नबी पाक के सदक़े में आज जुम्मे का दिन है, जो भी मैंने इबादत की है अल्लाह पाक उनके रूहों को बस खुश और आबाद वहाँ पे रखे, क्योंकि वहाँ असल ज़िंदगी तो हम मुसलमानों की यही है, और ईमान यही कहता है कि असल ज़िंदगी वो है और असल मज़हब हम जो, बस क्या कह सकते हैं, असल ज़िंदगी वहाँ पे स्टार्ट होती है। यहाँ पे तो बस हम एक स्टेज प्रोग्राम कर रहे हैं, वो चल रहा है और एक जा रहा है, एक आ रहा है, कोई जा रहा है, कोई आ रहा है, किसी की आमद है, किसी की जाने का टाइम हो गया है, तो क्या कह सकते, छोटे बड़े पे बिल्कुल भी नहीं है। बस ज़िंदगियों की दुआ मांगा करें कि अल्लाह पाक सबको ज़िंदगी दे। इसी वजह से फिर मेरा मूड ही नहीं बनता था, क्योंकि बस फिर दिल को भी थोड़ा सदमा लगा हुआ, क्योंकि मुझसे वो 2 साल बड़े थे, मेरे कज़न थे, मेरे भाई थे, तो हमने बचपन साथ गुजारा है, तो बचपन की यादें, फिर बैठ के हम बातें करते हैं दोनों मियाँ बीवी, कैसे हम बचपन में ऐसा करते थे, हम ऐसा करते। फिर मेरे पुप्पो का बेटा था, तो वही बातें होती हैं सारा वक्त हमारे घर में, आप यकीन जाने ना, यही बात होती है सिर्फ, तो इसके अलावा तो कोई भी बात नहीं। बहुत कंट्रोल करते हैं अपने पे, तो बस अभी मैं आपको क्या बताऊं। अल्लाह पाक रहम करेगा, आप भी उनको जब भी आप दुआएं मांगे ना, तो जो भी हमारे इस दुनिया से चले गए हैं अल्लाह पाक उनको गरी के रहमत करे। पहले तो मेरे अबू चले गए, वो सदमा ही नहीं उतरा, फिर मेरे मामू, मेरे बहुत प्यारे मामू, वो चले गए, फिर अभी ये बहुत प्यारा भाई छोटा, तो ये चला गया। बस क्या कर सकते, अल्लाह पाक सबको गरी के रहमत करे और उनके घर वालों को अल्लाह पाक सब्र जमील अता करे, क्योंकि हम तो याद करते हैं ना, उन पे तो बीतती है घड़ी घड़ी पल पल। अल्लाह पाक उनको हिम्मत और सेहत देगा, ताकत देगा उनकी बेगम को, कि वो अपने घर को सारे को संभाल के रखेंगी इंशाल्लाह। मेरी तो भाई सबको यही दुआ होती है, अल्लाह पाक सबको खुश रखे। आज देखें मेरा अली बाबा का मैंने आज बाल उतारे, अभी मैं आपको छोटी छोटी सी अपनी रूटीन ज़रूर दिखाऊंगी, सुबह जैसे ही होगी ना मैं अपनी स्टार्ट करूँगी, मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी इंशाल्लाह, आप ज़रूर देखना। और हमें सब्सक्राइब करें, हमें दुआओं में याद रखें, क्योंकि आपके दुआओं की हमें सख्त ज़रूरत है। तो बस
آپ مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں۔ اور یہ دیکھیں میرا بابو، یہ دیکھیں آج میں نے ان کو بابو بلٹم بنا دیا، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ دیکھیں اٹھ کے بیٹھو، ذکی اللہ آ جاؤ، وہ دیکھو ذکی اللہ ابھی دیکھیں آپ، یہ ذکی اللہ بیٹھے ہیں۔ تو آج یہ پتہ نہیں کیوں خفے ہم سے، تو میں ابھی اس کو کھانا وانا کھلاؤں گی، ابھی لنچ ٹائم ہو رہا ہے، پہلے نماز پڑھوں گی، پھر آج جمعے کا روز ہے تو ماشاءاللہ نفل بھی میں پڑھتی ہوں، تو وہ جمعے کے نفل بھی پڑھیں گے، ادا کریں گے۔ اللہ پاک ہمارے قبول کرے، جو بھی ہماری سب بھائی بہنوں بیٹیوں کی جتنی بھی ہماری اتنی سی عبادت کو اللہ پاک اتنا بڑا بنا دے اور اب قبول فرمائے۔ تو بس مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اور یہ دیکھیں یہ ہمارا بابو بیٹھا ہے بلٹم بنا ہوا، آج ان کی میں نے شیو اتاری اور ان کے سارے جو بھی کام تھے آج میں نے ان کے سارے کام کیے، کیونکہ ان کو وہ بہت ان کی شیو بھی بڑھ گئی تھی اور ان کے بال بھی بڑے ہو گئے تھے، تو اسی وجہ سے پھر میں روز کہتی تھی آج نہیں کل، آج میں نے کہا چلو کرتے ہیں بھائی۔ اور اللہ پاک ماسی کو زندگی دے، وہ آئی، ان کو میں نے کہا کہ آج بھائی ناشتہ مجھے آپ تیار کر کے دو، تو کیونکہ یہ پھر نہیں کھائیں گے ناشتہ تو پھر یہ بھی تو مجھے بات اچھی نہیں لگے گی نا، صاحب ویسے ہی بیمار رہے، تو صاحب کو میں پراپر ڈیلی مطلب کھانا ان کا ٹائم پہ دینا مجھے بہت ضروری ہو گیا ہے، تو ان کو ٹائم پہ کھانا دینا، تو اسی وجہ سے پھر میں نے ماسی کو بولا، وہ جلدی سے ناشتہ بھی تیار کر کے آئیں، آملیٹ بھی بنا کے آئیں، تو بس شکر ہے الحمدللہ۔ تو بس وہ بھی میں نے ان کو کرایا، ناشتہ بھی کیا ان لوگوں نے، تو بس ابھی ماشاءاللہ بیٹھے ہیں، ابھی یہ انتظار کر رہے ہیں کہ لنچ ٹائم ہو گیا ہے، مگر ناشتہ بھی تیار کر کے آئیں، آملیٹ بھی بنا کے آئیں، تو بس شکر ہے الحمدللہ۔ تو بس وہ بھی میں نے ان کو کرایا، ناشتہ بھی کیا ان لوگوں نے، تو بس ابھی ماشاءاللہ بیٹھے ہیں، ابھی یہ انتظار کر رہے ہیں کہ لنچ ٹائم ہو گیا ہے، مگر کھاتے نہیں ہیں لنچ انہوں نے چھوڑ دیا ہے، لنچ یہ نہیں کرتے۔ اور کیا کہتے ہیں پھر ڈنر ٹائم، پھر وہ میں سویرے ان کو 6:30 بجے، یا ابھی تو سردی آنے والی آمد ہے، مگر گرمی بہت زیادہ ہو گئی، پہلے تو بھائی بارشیں ایسی خطرناک بارشیں، میں آپ کو کیا بتاؤں، بس بہت خطرناک بارشیں، پہلے تو بارشیں، ابھی پھر گرمی پھر اسٹارٹ ہو گئی ہے۔ آج انہوں نے لائٹ چلائی، نہیں تو اس ٹائم لائٹ ہی نہیں ہوتی، پھر میرے پسینے آتے ہیں، اسی وجہ سے پھر میں ویڈیو نہیں بناتی، میں کہتی ہوں چلو آج نہیں کل۔ صاحب بھی پوچھ رہے تھے کیوں نہیں آپ بنا رہی ہو، میں نے کہا بس آج میں بناؤں گی، آج جیسا تیسا کر کے چھوٹی سی بناؤں گی، پھر میں کل سے آپ کو میں اپنی صبح کو جیسے میں اٹھتی ہوں تھوڑی سی ویڈیو اس ٹائم بناؤں گی، تھوڑی کر کے، پھر میں اپنی جو بھی میری روٹین ہے میں آپ کو وہ بھی آہستہ دکھاتی جاؤں گی۔ اور سبسکرائب کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں، کیونکہ آپ کی دعاؤں کی وجہ سے ہمیں صحت بھی ہے اور ہم چل رہے بھی ہیں۔ بس ماشاءاللہ صبح ہی اٹھے، نماز ادا کی اور پھر اللہ پاک سے دعا مانگی کہ اللہ پاک صحت سے چلانا، کیونکہ بس وقت میں برکت دینا، تاکہ میں قرآن پاک بھی پڑھ لوں، نماز بھی جو بھی ادائیگی ہیں ساری ادائیں ہو جائے، اور ان بچوں کے بال اس ٹائم بھی میں دعا مانگ رہی تھی، اللہ پاک وقت میں برکت ڈال، میرے وقت میں برکت ڈال، بس اللہ پاک نے برکت ڈالی اور سارے کام سر انجام ہو گئے، پہنچ گئے اپنے انجام پہ، بس اللہ پاک کا شکر کرم۔ تو بس یہی مجھے آپ سے باتیں کرنی تھی، پھر آپ کو میں نے یہ بھی بتایا، سیڈ نیوز بھی دی، تو بس اللہ پاک رحم کرے گا، اپنی رحمتوں سے برکتوں سے ہمیں نوازے گا انشاءاللہ۔ اور آپ مجھے ضرور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، جن فیملیوں کے سربراہ گھر کے چلے گئے ہیں ان کے لیے ضرور خاص دعائیں مانگا کریں، کیونکہ ان کو دعاؤں کی ہماری بہت ضرورت ہے۔ تو آپ سب بھی دعائیں، جو بھی مجھے پیار کرتے آپ سب ان کے لیے بھی دعا مانگیے گا، اور مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آج کی چھوٹی سی ویڈیو میری آ جائے گی انشاءاللہ، تو آپ ضرور دیکھیے گا اور ویوز ٹائم دیں اور مجھے سبسکرائب کریں۔ چلیے ابھی مجھے دے اجازت، ابھی جا کے نماز ادا کروں، اور پھر انشاءاللہ میں کل میں نے آپ سے وعدہ کیا ہے، تو بس پرسوں تک مانا 1-2 روز چھوڑ کے بھی میری ویڈیو ضرور آپ کے پاس آئے گی، تو ضرور سبسکرائب بھی کیجیے گا آپ، اب دعاؤں میں بھی یاد کیجیے گا مجھے، اپنے ہر عبادتوں میں دعاؤں میں بس ضرور یاد کیجیے گا۔ چلیے مجھے دے اجازت، چل دین، اللہ حافظ، فی امان اللہ، خوش رہے، آباد رہے، اللہ حافظ۔